अस्सलाम वालेकुम। जावेद शाह तल्ख व शीरी के साथ मैंगल अप यूट्यूब पे एक बार फिर हाजिर खिदमत है। नाजरीन, पाकिस्तान में इस वक्त सियासी सूरत हाल बड़ी गंभीर हो चली है और पाकिस्तान के अंदर ये सियासी सूरत हाल मुसलसल तवातुर के साथ चल रही है और आवाम इससे काफ़ी बज़्ज़न है और आवाम काफ़ी परेशान है कि ये ऊँट किस करवट बैठेगा। पाकिस्तान के बड़े सूबे पंजाब के अंदर इस वक्त रस्साकशी हो रही है। गवर्नर ने वज़ीर आला को डी नोटिफाई कर दिया। वज़ीर आला ने अब तहरीक अदम एतमाद जो अपोजिशन ने पेश की थी उसे मुस्तरद कर दिया। इस तरह के गेम चल रहे हैं वहाँ। अब आज की ताज़ा खबर ये है कि हाई जो कोर्ट है पंजाब का, जिसमें दोनों फरीक जा चुके हैं इस तमाम सूरत हाल के बाइस, तो कोर्ट ने उनसे गवर्नर के इक़दाम को कलअदम करार दे दिया है और वज़ीर आला को बहाल कर दिया है कि वज़ीर आला अपनी नशिस्त पे वापस बहाल हो गए हैं। मगर सलात के मुताबिक कोर्ट ने पूछा है क्या वज़ीर आला असम्बली तो नहीं तोड़ेंगे, तो इसकी ज़मानत दी जाए तो गालिबन वज़ीर आला इस बात की ज़मानत देंगे कि असम्बली नहीं तोड़ेंगे, जमहूरी अमल जारी और सारी रहेगा। अब आप ये देखिए कि इसमें बड़ा एक गेम खेला जा रहा है। इमरान खान जो कि वज़ीर आला के पार्टी पीटीआई के बानी हैं, उन्होंने कहा है मैं सूबा पंजाब और सूबा पख्तूनख्वा की असम्बली तोड़ दूंगा। 23 दिसंबर को असम्बली टूटनी थी कि ये अदम एतमाद और ये इस तरह की सूरत हाल पेश आ गई। अब वज़ीर आला से एतमाद जो नहीं ले सके तो अब उसके अलावा वज़ीर आला ये उज़्र पेश करेंगे पीटीआई के कायद को कि जनाब कोर्ट ने कह दिया है कि असम्बली ना तोड़ी जाए, इस शर्त पे उन्होंने मुझे बहाल किया है या जैसा कह लें उनकी हुकूमत को कंटिन्यू रखा है और गवर्नर के इक़दाम को डी नोटिफाई जो किया था उसने कलअदम करार दे दिया है। ये बज़ाहिर परवेज़ इलाही और काफ लीग वालों की फतह है, मगर इमरान खान के साथ उनका फासला भी है इस बहाली में, क्योंकि इस तरह इमरान खान का वो फैसला कि असम्बली तोड़ दी जाए, तो अब अगर ये मशरूत बहाली है तो इस इमरान खान के उस इक़दाम की नफ़ी होती है जो वो चाह रहे हैं। मैं समझता हूँ इसमें बड़ी एक अहम सियासत पस पर्दा है और पस मंज़र में बड़ी अहम सियासत है। परवेज़ इलाही वो गेम खेलने में अपने कामयाब हो गए जो वो असम्बली ना तोड़ना चाह रहे थे, जिसका इसी हमारे चैनल पे कबल अज़ वक्त बता दिया गया था और हमने इससे पहले इसकी तरफ इशारा भी किया था कि परवेज़ इलाही असम्बली नहीं तोड़ेंगे। अब उन्होंने इसकी कानूनी मदद ले ली है और कानून का ये उनके पास एक आर्डर समझें कि वो आ गया है, उनके पास इशारा आ गया है कि वह अदलिया नहीं चाहती इमरान खान साहब, अब मैं कैसे तोड़ूँ, तो एक उज़्र वो पेश कर सकते हैं। और दरपर्दा लगता है इसमें उनके पीडीएम से भी डांडे मिले हुए हैं और सियासी राब्ते हैं जारी सारी, क्योंकि अगर ये हटाने के बाद भी अगर नोटिफाई हो भी जाते तो निगरां वज़ीर आला परवेज़ इलाही रहते। तो दोनों तीनों सूरतों में इन्होंने अपनी सीट पक्की कर ली है और पंजाब में अब हुकूमत नहीं जा रही। ये पहली शिकस्त समझ लें इमरान खान के उस मौक़िफ़ को हुई है कि असम्बली तोड़ दी जाए। हमारी ज़ाती राय में बहरहाल ये परवेज़ इलाही की क्या सियासत है और क्या जोड़ तोड़ किया उन्होंने, मगर हम ये समझते हैं कि मुस्बत फैसला है। हम पहले भी यही कह रहे हैं हमारी राय के मुताबिक कि जमहूरी अमल जारी सारी रखें। 75% पाकिस्तान की इलाका हुकूमतों का सूबा पंजाब पूरा और खैबर पख्तूनख्वा पूरा ये पीटीआई के हवाले है। वो पीटीआई इसमें अपना काम करे। सूबा सिंध और बलूचिस्तान के अलावा काफ़ी और गिलगित बल्तिस्तान ये सब इलाके पीटीआई के पास है, तो वो काम क्यों नहीं करी। अब काहे के इलेक्शन का इंतज़ार कर रही है, इसमें काम करे। वज़ीर आला काम करने का एक अज़म लेके आए परवेज़ इलाही और वो जा रहे हैं। 10 अरब रुपये उन्होंने अपने गुजरात में दे दिए और कई और इलाकों में भी वो
کام کرنا چاہتے ہیں اور وہ ماضی میں بھی ادھر کام کرتے رہے ہیں، تو پی ٹی آئی تو اگر عوام کا درد رکھتی ہے اور عوام کے حقوق کی ضمانت رکھتی ہے اور عوام کے دل کی آواز ہے، عوام کے حقوق کو دلوانا چاہتی ہے، تو اس جب تک الیکشن ہوتے ہیں اگلے سال تک وہ عوام کے حقوق کے لیے کام کرو اور پرویز الہی کو بھی اپنی ہدایت کے مطابق چلائیں۔ اگر پرویز الہی الگ ہو کے حکومت میں برقرار رہتے ہیں، عمران خان سے الگ ہو کر کسی بھی صورت میں کوئی رکھنا پڑ جاتا ہے اس کورٹ کے آرڈر کے بعد، تو میں سمجھتا ہوں یہ عمران خان کے لیے نقصان دہ ہوگا اور پی ڈی ایم کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ اور پی ڈی ایم یہی چاہ رہی ہے کہ کسی طریقے سے، آپ نے یہ دیکھا کہ پی ڈی ایم نے عدم اعتماد کی تحریک واپس لے لی تھی، اس کی وجہ یہ تھی انہوں نے کہا اب اسمبلی میں وزیر اعلیٰ نہیں رہے تو اب ان سے ہم عدم اعتماد کا کیوں کہیں اسمبلی سے۔ اب جب کہ یہ اسمبلی واپس بحال کر دی گئی ہے اور ان کو بحال کر دیا گیا ہے، تو شاید اگر ان کا سیٹنگ نہیں ہوئی تو دوبارہ عدم اعتماد کی تحریک قانوناً شاید پیش نہ کی جا سکے۔ میرے خیال میں اگر یہ مسترد کر دی گئی تھی تو شاید نہ پیش، یہ بھی کوئی قانونی پیچیدگی ہے، اور اگر کوئی گنجائش ہوئی تو پھر یہ پیش کر دیں گے اگر پرویز الہی کی ان سے پی ڈی ایم سے یا آصف زرداری سے کوئی سیٹنگ نہیں ہوئی۔ مگر اس میں پرویز الہی کامیاب رہے، چودھری برادران بڑے گھاک سیاستداں ہیں اور یہ اپنی سیاست میں کامیاب ہوئے، اور اس کے پس پردہ زرداری صاحب کا بھی ہاتھ ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو بھی میں مشورہ یہی دوں گا، تحریک انصاف والوں کو، کہ اپنی حکومتیں کنٹینیو رکھیں اور جاری ساری رکھیں اور عوام کے یہاں کام کریں، اور کوئی عوام کو بھی ٹینشن میں مبتلا نہ کریں، خود بھی ٹینشن میں نہ آئیں اور ملک کے عوام کو بھی ایک دوسرے دست و گریباں نہ کریں۔ اس وقت پنجاب کے عوام بڑے دست و گریباں ہو جاتے اگر یہ اسمبلی ٹوٹتی، کوئی گورنر ہاؤس کے باہر پی ٹی آئی کے لوگ جمع ہو جاتے، وہ گورنر کو توڑتے، جس طرح نون لیگ والے جمع ہو گئے تھے گورنر پہ، پی ٹی آئی کا جب گورنر تھا عمر، تو اس حساب سے پی ٹی آئی کے جب گورنر تھے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صورتحال نہیں ہونی چاہیے اور اب کنٹینیو رکھیں، اس میں ہی بھلائی ہے۔ اور پرویز الہی کی سیاست کو، پاکستان کے عوام، چودھری برادران کی سیاست کو اور پی ٹی آئی کی سیاست کو اور پی ڈی ایم کی سیاست کو سمجھ رہے ہیں، مگر پاکستان کے عوام سب سے زیادہ اس بات کا رونا رو رہے ہیں کہ مہنگائی کا طوفان آ رہا ہے اور مہنگائی ڈالر نیچے سے نیچے جا، روپے کی سطح کم سے کم ہو چلی ہے، مگر اس پہ کسی کو ہوش نہیں ہے، نہ اسحاق ڈار لگے ہوئے ہیں ضرور، مگر ابھی تک کوئی ایسی نوید نہیں ملی کہ عوام کو کوئی پیکیج دیا جاتا ہے یا عوام کے لیے کوئی خصوصی مراعات کا اعلان کیا جاتا ہے۔ غربت میں جو پس رہی ہے عوام، تو یہ اپنی سیاستوں میں لگے ہیں، عوام کو اس سے میں سمجھتا ہوں کوئی مطلب نہیں ہے، نہ پی ٹی آئی کے چاہنے والوں کو، نہ پی ڈی ایم کے چاہنے والوں کو، نہ پرویز الہی کے چاہنے والوں کو، نہ پیپلز پارٹی کے، کسی کو بھی اس سے غرض نہیں ہے کہ حکومت، وہ اس وقت مہنگائی کے ہے کہ نان شبینہ کو محتاج ہو رہے ہیں لوگ، رہنے کے ان کے پاس گھر نہیں ہے، گھروں کا بھی نعرہ بلند کیا تھا مگر وہ بھی نہیں ملے لوگوں کو۔ تو اسی طریقے سے روٹی کپا مکان، وہ پارٹی جو ہے وہ وہاں سیلاب کے زدگان روڈوں پہ پڑے ہیں۔ میں یہ چاہ رہا ہوں کہ اس وقت پاکستان میں سب سے اہم مسئلہ مہنگائی کا ہے، مہنگائی کے مسئلے پہ اگر انہوں نے توجہ نہیں دی، پی ٹی ایم نے، پاکستان دیوالیہ کا جو رونا رونے، شاید کہیں دیوالیہ ہی نہ ہو جائے۔ اس صورتحال میں کیا ہوگا؟ اور عوام لمحہ فکری ہے، عوام سوچ رہی ہے مگر یہ نہیں سوچ رہے ہیں، یہ آپس میں لگے ہیں ایک دوسرے کے، الیکشن کرا دو، وہ کہہ رہا ہے اس کی کرسی کھینچ لو، کورٹ میں دونوں فریق چلے گئے، وہاں کورٹ عدالت یہ فیصلہ دے رہی ہے، عدالت کہہ رہی ہے کنٹینیو رکھیں، اسمبلی نہ توڑیں، تو اس عدالت کا ہی اشارہ سمجھ لینا چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں عمران خان کو بیک آؤٹ ہو جانا چاہیے اپنے فیصلے سے اور اس کو کنٹینیو رکھیں، حکومت جاری ساری رکھیں اور وفاقی حکومت سے جو ٹینشن کی فضا ہے اس کو ختم کی جائے۔ پرویز الہی کچھ بھی ہیں، وہ پاکستان کی سوچ رکھتے ہیں اور پاکستان کو اولویت دیتے ہیں، اور پاک فوج کے حوالے سے بھی انہوں نے عمران خان کو کہا کہ بھئی سابقہ کمانڈر ان چیف کے بارے میں کوئی بیان نہ دیا جائے۔ تو یہ سب چیزیں ہیں، تو میں سمجھتا ہوں اس وقت پاکستان کی سب سے اہم فیکٹر مہنگائی کا ہے، اس کو وہ کیا جائے، نوٹس لیا جائے اس کا، اور اس کے لیے تمام پارٹیاں مل کے سر جوڑ کے بیٹھیں کہ پاکستان کو موجودہ بحران کی کیفیت سے کس طرح نکالا جائے اور پاکستان کے عوام تاکہ سکون کا سانس لے سکیں۔
والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔